اب تک ہماری جو گفتگو ہو چکی ہے وہ طبیعت کے بارے میں، قوت کے بارے میں، طبعی اور طبیعی کے بارے میں، تداخل کے بارے میں، وضع، اشارہ حسیہ، محل، مادہ، موضوع، جوہر، عرض، جسم طبیعی، جسم تعلیمی، سطح جوہری، سطح عرضی، خط جوہری، خط عرضی، نقطہ، جوہر فرد، جزے، لایت اجزاء، مزید ہم جو ہے وہ چونکہ ان کی یہ جو اصطلاحات ہم نے جسم طبیعی سے لے کر جوہر فرد اور جزے لایت اجزاء تک بیان کی ہیں، اس میں تقسیم کا ذکر آیا، اس لیے تقسیم کا بیان کرتے ہیں اور اسی ہماری جو اصطلاحات کا سلسلہ ہے، امید ہے میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ کافی ہے ہماری جو ابتدائی فصل ہے جو اس کے بیان میں جو ہمیں ضرورت پڑے گی، تو اتنی اصطلاحات ہمیں کافی ہوں گی. انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں، اگلے درس میں ہم باقاعدہ جو کتاب ہے اس کو شروع کریں گے اور اس میں جو مباحث ہیں کتاب کے ان کے بارے میں گفتگو کریں گے. یہ اصطلاحات آپ سارے دوست جو ہیں، جو طلبہ اور طالبات سن رہے ہیں مجھ کو، وہ ان اصطلاحات کو کوشش کر کے اپنے پاس لکھیں، لکھ کر ان کو یاد کرنے کی کوشش کریں تاکہ بات کو سمجھنا آسان ہو. اور ان اصطلاحات کے بارے میں کسی قسم کا آپ کو سوال ہو تو آپ کمنٹس میں بھی سوال کر سکتے ہیں اور واٹس ایپ پہ جو گروپ ہے اس میں بھی آپ اپنا سوال بھیج سکتے ہیں، اور ٹیلی گرام پہ جو گروپ بنایا گیا ہے اس پر بھی آپ اپنا سوال بھیج سکتے ہیں، تو انشاءاللہ موقع ملتی ہے اس کا جواب ضرور دیا جائے گا. ویسے تو تقسیم کے معنی واضح ہیں، ویسے تو تقسیم کے معنی واضح ہیں، لیکن جو فلاسفہ ہیں، حکمت ہے فلسفہ کے اندر جو ہے وہ تقسیم کی مختلف آگے پھر قسمیں بیان کی جاتی ہیں. ہم جو اب کسی چیز کو تقسیم کرتے ہیں تو اس کی مختلف قسمیں بیان کی جاتی ہیں. دو بڑی قسمیں ہیں، ایک ہے تقسیم خارجی اور ایک ہے تقسیم ذہنی. تقسیم خارجی یہ ہے کہ جس میں خارج میں شے کے اجزاء کا انفصال حاصل ہو، ایک دوسرے سے وہ جدا ہو رہے ہوں، تو یہ تقسیم خارجی ہے. وہ تقسیم جس میں خارج میں چیز کے اجزاء کے بیچ انفصال ہو، یہ تقسیم خارجی ہے. تقسیم ذہنی کیا ہے؟ جو اس کے برعکس ہے، وہ تقسیم جس میں خارج میں انفصال نہیں پایا جاتا. مثلا آپ نے تصور کیا، آپ ذہن میں سوچیں کہ بھئی اس وائٹ بورڈ کے دو حصے، ایک حصہ یہ ہے ایک حصہ یہ، صرف ذہن میں آپ نے ذہنی طور پر اس وائٹ بورڈ کو دو حصوں میں تقسیم کر لیا. ذہنی طور پر آپ نے اس وائٹ بورڈ کو دو حصوں میں تقسیم کر لیا، آپ نے سوچا بھئی یہ جو آدھا حصہ ہے یہ زہر پل سے چھوٹا ہے، یا آپ نے اس کو یہاں سے یہاں سے اتنے حصے کو ایک مان لیا اور اس حصے کو دوسرا مان لیا. وہ آپ نے سوچا کہ بھئی یہ والا جو حصہ ہے یہ اس سے چھوٹا ہے، یہ والا حصہ اس سے بڑا ہے، حالانکہ حصہ تو نہیں، یہ تو آپس میں جڑا ہوا ہے. تو یہ ذہنی طور پر تقسیم پائے گی، خارج میں انفصال حاصل نہ ہوا، خارج میں اس کے ٹکڑے نہ پائے گئے. خارج میں اگر ٹکڑے پائے جاتے تو یہ تقسیم خارجی کہلاتی، خارج میں ٹکڑے نہیں پائے گئے تو اس کو تقسیم ذہنی کا نام دیا جاتا ہے. جو تقسیم خارجی ہے یہ پھر آگے چند قسم کی ہے.
تقسیم خارجی کی پھر تین قسمیں بیان کی جاتی ہیں، قطعی، کسری، خرقی۔ آپ اس کو اگر آسان لفظوں میں سمجھنا چاہیں، یہ جو تعریفات ہم نے کی ان سے ہٹ کر کسی چیز کو کاٹ لیا جائے، یہ تقسیم خارجی ہے اور قطعی ہے۔ اس کو کیا کیا جائے، توڑ دیا جائے۔ اب اس کو کاٹا نہیں، توڑا ہے، تو یہ کسری ہے، اور توڑا نہیں، آپ نے اس کو پھاڑ دیا ہے، پیپر ہے، آپ نے اس کو پھاڑ دی ہے، تو یہ خرقی ہے۔ اگر کچھ چارج ہو گیا تو اس کو اتار دیں، ویسے بھی خراب ہو گیا۔ تو تقسیم خارجی کی تین قسمیں کی ہیں، قطعی، کسری اور خرقی۔ تقسیم قطعی کیا ہے، اس کی آپ دیکھیں، وہ تقسیم جو اعلیٰ، جارحا، حادہ سے حاصل ہو، یہ تقسیم قطعی ہے۔ یہ نہیں اس کو کاٹا ہم نے، کینچی کے ساتھ کاٹ دیا، چھری کے ساتھ کاٹ دیا، چھری کے ساتھ کاٹا، کینچی کے ساتھ کاٹا، تو یہ تقسیم قطعی کہلاتی ہے۔ اعلیٰ، جارحا و حادہ سے تو نہ ہو، لیکن مصادمت شدیدہ، شدید جو ہے اس کو آپ نے اس کے ساتھ زور آزمائی کی، یہ جس سے جیسے ہم کسی چیز کو توڑتے ہیں تو اسے تقسیم کسری کا نام دیا جاتا ہے۔ خرقی، اس میں مصادمت خفیفہ ہوتی ہے، کیونکہ عمومی طور پر جن چیزوں کو پھاڑا جاتا ہے، توڑنے میں آپ کو زیادہ زور آزمائی کی ضرورت پڑتی ہے، اور چیز کو پھاڑنے میں اس قدر زور آزمائی کی ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے خرقی جو ہے وہ مصادمت خفیفہ اس میں کہہ دیا جاتا ہے، اور جو کسری ہے اس میں مصادمت شدیدہ کا نام دے دیا جاتا ہے۔ یہ تقسیم کی دو قسمیں کی تھی ہم نے، خارجی اور ذہنی۔ خارجی کی فراغ کی تین قسمیں ہوگی، قطعی، کسری اور خرقی۔ اور تقسیم ذہنی کی بھی آگے دو قسمیں ہیں، تقسیم ذہنی کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے وہمی اور ایک ہے فرضی۔ جو وہم کے واسطہ سے ہو وہ وہمی ہے، جو عقل کے واسطہ سے ہو وہ فرضی ہے۔ تقسیم ذہنی وہمی اور فرضی، جو وہم کے واسطہ سے ہے اس تقسیم کو وہمی کا نام دیا جاتا ہے، جو عقل کے واسطہ سے ہے وہ فرضی کا نام دیا جاتا ہے۔ تو اصل میں یوں کیا جاتا ہے کہ بھئی، کہا جاتا ہے پہلے تقسیم خارجی حاصل ہوتی ہے، پھر تقسیم ذہنی حاصل ہوتی ہے۔ تقسیم خارجی میں پہلے قطعی حاصل ہوتی ہے، آپ کسی چیز کو کاٹتے ہیں، جب وہ کاٹنے لائق نہیں رہتی تو پھر آپ اس کو توڑتے ہیں۔ تو جو توڑتے ہیں، ضروری نہیں کہ اس کو آپ بعد میں پھاڑا بھی جا سکے، لیکن یہ کہ تقسیم خارجی میں پہلے تقسیم قطعی حاصل ہوتی ہے، اس کے بعد درجہ آتا ہے تقسیم کسری کا، اس کے بعد سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تقسیم وہمی کا، تقسیم ذہنی کا۔ تقسیم ذہنی میں پہلے وہمی ہوتی ہے، اس کے بعد فرضی ہوتی ہے۔ تقسیم وہمی وہم کے واسطہ سے ہے، تقسیم فرضی عقل کے واسطہ سے ہے۔ ان دونوں کے بیچ یوں بھی فرق بیان کیا جاتا ہے آسانی کے لیے، کہ اگر تقسیم کے بعد اس کے اجزاء جدا جدا ان کا وہ تصور ہو رہا ہے، تو اب یہ تقسیم وہمی ہے۔ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اتنے حصے کو آپ نے اس کا ایک جز مان لیا، بھئی یہ اتنا بورڈ جو ہے ہم نے اس سے، وائٹ بورڈ کا اتنا حصہ ہم نے جدا کر دیا، پھر اس میں آپ نے یہ ذہن میں سوچا کہ پھر مزید ہم نے اتنا حصہ، یہ والا جو حصہ ہے وہ ہم نے جدا کر دیا، پھر اس میں سے مزید آپ نے یہ سوچا کہ اتنا حصہ ہم نے جدا کر دیا، تو یہ ذہن میں، خارج میں اس میں جو ہے وہ انفصال تو حاصل نہیں ہو رہا، خارج میں اجزاء ایک دوسرے سے جدا تو نہیں ہو رہے، افتراق نہیں ہو رہا، تفریق اجزاء نہیں پائی جا رہی خارج میں، لیکن پھر بھی ذہنی طور پر ایک تعین موجود ہے، تو یہ تقسیم وہمی ہے۔ اور اگر ذہنی تعین موجود نہیں ہے تو یہ تقسیم فرضی ہے۔ مثلا یہ بورڈ ہے، آپ نے یہ اس کے بارے میں فرض کر لیا بھئی یہ آدھا، پھر نصف کا نصف، آدھے کا آدھا، نصف و نصف، اس کے بعد آپ نے فرض کیا نصف و نصف نصف، یعنی آدھے کے آدھے کا آدھا،
اب وہ کون سا ہے, کتنا حصہ ہے, وہ آپ کے ذہن میں اس کا تعین حاصل نہیں. جب تعین حاصل نہیں ہے, آپ ذہن میں متعین نہیں کرتے, اس کی نشاندہی نہیں کرتے, تو اس کو فرضی کا نام لیا جاتا ہے. یہ تقسیم فرضی ہے. اس سے اوپر جب اس میں ذہنی طور پر تعین حاصل تھا تو اسے تقسیم وامی کا ہم نے نام دیا. جب جو تعین ذہنی وہ حاصل نہیں ہے تو اس کو ہم نے تقسیم فرضی کا نام دیا. دوسرے لفظوں میں جو میں پہلے بتا چکا کہ جو وام کے واسطہ سے ہو وہ وامی ہے, جو اکر کے واسطہ سے ہو وہ تقسیم فرضی ہے. یہاں پر ذہن میں رکھیں کہ اس تقسیم کے بارے میں گفتگو جو ہم نے کی ہے وہ اس لیے کی ہے کہ یہ جس میں طبیعی تو تقسیم کو قبول کرتا ہے, یہ سارے جو جزء لا تجزا ہے جس کے بارے میں پہلی فصل میں انہوں نے اس کا ابطال کیا ہے, جزء لا تجزا کے بارے میں جو ہے وہ ہماری رائے یہ ہے, ہماری فکر یہ ہے کہ وہ طول میں, عرض میں, عمق میں انقسام کو قبول نہیں کرتا. مطلب نہ خارجی نہ ذہنی, نہ قطعی نہ کسری نہ کرکی نہ وہمی نہ فرضی, ان میں سے کوئی بھی تقسیم قبول نہیں کرتا جزء لا تجزا. جب وہ کسی قسم کی بھی تقسیم کو قبول کرے گا تو وہ یہ نقطہ جزء لا تجزا نہیں کرائے گا. وہ ایک میں تقسیم قبول کرے یا دو میں یا تین میں, اس کا جو درجہ ہے وہ اوپر آ جائے گا. وہ جور فرد یا جزء لا تجزا تب ہوگا کہ جب کہ طول میں, عرض میں, عمق میں, کسی میں بھی وہ انقسام کو قبول نہ کرے. اور کون سے انقسام؟ نہ قطعی نہ کثیر نہ خرقی نہ وہمی نہ فرضی. یہاں پر ایک جملہ میں آخر میں ذکر کرتا ہوں کہ اور اس کے بعد پہ ہماری گفتگو ختم ہو رہی ہے, کہ جو فرضی ہے, فرضی کا جو اطلاق ہے فلسفہ کے ہاں وہ دو معنوں میں ہوتا ہے. فرض کے معنی تجویز عقل کے ہیں اور ایک فرض کے معنی فرض محض کے ہیں. تو یہاں پر جو فرضی ہے اس سے مراد ہے تجویز عقل, یعنی عقل اس کو جائز بھی قرار دے, کیونکہ ایک فرض محض ہے. فرض محض کی اگر آپ بات کریں گے تو پھر تو کوئی ایسی چیز ہے ہی نہیں جو انقسام کو قبول نہ کرے, کیونکہ محال کا فرض بھی ہو سکتا ہے. تو فرض محض تو کسی بھی چیز کا ہو سکتا ہے, محال کو بھی فرض کیا جا سکتا ہے. آپ یہ سمجھ لیں, فرض یہ کریں کہ جزء لا تجزا کے ہم نے 1 کروڑ اجزاء مزید بنا لی, فرض کرنے میں کچھ بھی نہیں آتا, فرض کیا جا سکتا ہے. لیکن آیا عقل اس کو جائز قرار دیتی ہے, عقل جائز نہیں قرار دیتی؟ یہاں پر فرضی کے معنی کہیں تجویز عقل کے ہیں. تو آج ہم نے اصطلاحات کے بارے میں گفتگو کی ہے. آپ میں سے کسی کو کوئی بات پوچھنی ہو, کوئی بات جاننی ہو, تو آپ وہ سوال کر سکتے ہیں گروپ میں اور یہاں کمنٹس میں بھی یہ پوچھا جا سکتا ہے. لیکن طبیعت, قوت, یہ ساری کی ساری جو اصطلاحات آپ کے سامنے لکھی ہوئی اور یہ جو تقسیم کی اقسام ہیں یہ ذہن میں رکھیں. انشاءاللہ رب العالمین ہم اس سلسلے کا جو اگلا درس ہے اس کو لے کر آئیں گے آئندہ اتوار کو. انشاءاللہ رب العالمین یہ 24 ربیع ثانی 22 دسمبر 24 ربیع ثانی 22 دسمبر کو ہماری رات 10 بجے کلاس ہوگی. تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. اللہ رب العالمین ہمیں فہم عطا فرمائے, فہم سلیم عطا فرمائے, اور وہ علم جو ہمارے لیے دنیا میں, آخرت میں, دونوں جہان میں جو نفع بخش ہے, اللہ کریم ہمیں وہ سیکھنے کی اور اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر رہے.